وادی جنر نذیر میں قابض فوج نہتوں کے خون سے ہولی کھیلنے لگی۔ قابض فوج نے جولائی میں 11 معصوموں کو شہید کیا، شہداء میں خاتون اور بچی بھی شامل ہیں۔ گزشتہ ماہ قابض فوج کے ظلم سے 80 کشمیری شدید زخمی ہوئے۔ بھارتی درندوں نے پرامن مظاہرین پر پیلٹ گن سے گولے داغے، آنسو گیس اور شیلنگ بھی کی گئی۔ گزشتہ ماہ کٹپتلی حکومت بھی اوچھے ہتھ کنڈوں سے باز نہ آئی، 46 سے زیادہ معصوموں کو حب سے بیجا میں رکھا، جبکہ جولائی میں قابض فوج نے 2 گھروں کو بھی صفائی ہستی سے مٹا دیا۔